یہ کون کہتا ہے قسمت بدل نہیں سکتی گلا کٹا کے بھی نیزے پہ بولتے گھر سے کلام پاک کی صورت بدل نہیں سکتی کلام پاک کی صورت بدل نہیں سکتی ستم غلط عقیدت بدل نہیں سکتی نبی کے گھر میں ہے صورت الگ الگ سب کی نبی کے گھر میں ہے صورت الگ الگ سب کی شیر میں بھئی شیر سنیے تاریخی شیر دو چار مطلب آؤ رہیے میں شیر پڑھتا ہوں حضرت فرمائیے نبی کے گھر میں صورت الگ الگ سب کی مگر کسی کی بھی سیرت بدل نہیں سکتی نبی کے چہرے عجیب لگتے ہیں علی کے بغض میں چہرے عجیب لگتے ہیں علی کے بغض میں چہرے عجیب لگتے ہیں بگڑ چکی ہے جو صورت شیر بہت قیمتی ہے بس آج تک پہنچ جائے قسم خدا کی دلوا ہو جائے گا شیر سنیے نہیں شیر تو ہے بھیا شیر سنیے نبی کے گھر میں ہے صورت الگ الگ سکے شریعت بدل نہیں
کے نوجوانوں اور بزرگوں کی طرف سے پیش کرتا ہوں ماشاءاللہ یہ شعر یہ بھی ہوا ہے پہنچ جائے آپ کو انشاءاللہ وہ پہنچ رہے ہیں یہ خنجروں سے گلے تیرے ہیت بڑھ بڑھ کر بدل نہیں سکتی ایک سلوات پڑھی حضرت اللہ حافظ